अलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको अपनी ईज़्ज़ो-मान में रखे। आपको अपने इस चैनल अल मदीना पर खुशामदीद कहते हैं। आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं, जिसमें हम आपको मैनुअल चेंज ओवर के बारे में तफ़सीलन बताएंगे। इससे पहले हमारी एक वीडियो जो आपने देखी होगी, वो है ऑटोमेटिक चेंज ओवर के बारे में, कि ऑटोमेटिक चेंज ओवर कैसे वर्क करता है जनरेटर और वापडा को। उसमें आपको बाय हैंड चेंज नहीं करना पड़ता, वो ऑटोमेटिक चेंज होता है वापडा ऑफ होने पे। अब ये जो चेंज ओवर हम आपको दिखाएंगे, इसके अंदर वापडा जो है वो साइड की 2 मीटर की वापडा लगेगी और एक आउटपुट लगेगी। वो कैसे ऑपरेट होगा वो हम आपको बताएं। आइए चलते हैं हम अपने चेंज ओवर की तरफ। जी दोस्तों, रिव्यू शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर लाजमी कर दें। इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाए। और हमारे चैनल के ऊपर अपने दोस्तों को भी सब्सक्राइब करवाएं, ताकि हम आने वाली वीडियो जो है वो आपको मिल सके और बआसानी आप फिल्म जो है वो। जी दोस्तों, ये चेंज ओवर है। इस चेंज ओवर के ऊपर 1 2 3 4 5 6 7 8 पॉइंट है टोटल। इसमें दोस्तों ये जो ऊपर वाले 2 पॉइंट है अलग से जो है, ये हमारे वापडा के पॉइंट हैं। नीचे भी हमारे वापडा इनपुट के पॉइंट है। वापडा इनपुट का मतलब 220 वोल्ट जो वापडा आएंगे उसके ये पॉइंट है, ये वाले दो और ये वाले दो। उसके बाद ये सेंटर में पॉइंट है, उसके जंपर डला हुआ है। यहाँ से हमारी आउटपुट निकलेगी। हम ऊपर से निकाल सकते हैं, नीचे से भी निकाल सकते हैं। जिस तरह से हमें ईजी है, हम आउटपुट जो घर को जाएगी वो यहाँ से निकालेंगे। ये कमानी है। ये चेंज ओवर जब ऑपरेट करते हैं ये किस तरह ऑपरेट करते हैं दोस्तों, इसको रोटरी चेंज ओवर भी कहा जाता है, मैनुअल चेंज ओवर भी कहा जाता है, जो बाय हैंड ऑपरेट होता है। इसकी जो कैपेसिटी है वो 30 एम्पेयर है। 30 एम्पेयर तक का लोड जो है बआसानी बर्दाश्त करता है। दोस्तों, इसको लगाने का तरीका ये है कि सबसे पहले आप इसको दीवार पे ग्राउंड करें, ड्रिल मशीन से उतरा करके पेच लगाएं इसको, ये दीवार पे स्टेबल हो जाए। उसके बाद आप इसके अंदर अपनी वायरिंग मुकम्मल करें। जब हम आपको बताते हैं कि वायरिंग कैसे मुकम्मल करनी है, तो ये मेरे पास एक तार है, ये हम वापडा वाले पॉइंट पे इसको लगाएंगे। दोस्तों, हमारी वीडियो जो है स्किप मत किया करें, शुरू से आखिर तक देखा करें, ताकि हर बात आपको बआसानी समझ आ सके। जब आप वीडियो को स्किप कर देते हैं, अंदर से कुछ ज़रूरी बातें जो हैं वो रह जाती हैं, जो आपके लिए फिर बाद में नुकसान का बायस बनते हैं। दोस्तों, बिजली का जो काम है, बिजली की जो वायरिंग है, ये बड़ी सोच समझ के करने वाली वायरिंग है। इसमें नुकसान जो है वो नहीं होना चाहिए। नुकसान अपना करेंगे तो वो मसला ख़राब हो जाएगा। दोस्तों, ये हमने एक साइड पे अपने एक वापडा की एक साइड की तारें लगा, अब इसी तरह हम दूसरी साइड पे भी लगाएंगे। उसी के बिल्कुल सामने वाले पॉइंट जो खाली है, दरम्यान में जंपर नहीं, जैसे ये जंपर है ऐसे इसमें जंपर नहीं है। जंपर के बगैर वाली जो है उनमें हम अपनी तारें लगाएं। जी दोस्तों, यहाँ तक हमारा वापडा की इनपुट जो है उसका काम मुकम्मल हो गया। दोस्तों, एक चीज़ आपने चेंज ओवर लगाते हुए ख्याल करनी है कि इस साइड पे अगर आप नेगेटिव लगा रहे हैं तो सामने वाली साइड पे भी आपने नेगेटिव ही लगानी है। दूसरी साइड पे पॉजिटिव है और इधर भी पॉजिटिव लगानी है, जिसको हुर्फ आम में ठंडी गर्म तार भी कहा जाता है। ठंडी तार न्यूट्रल की वो इधर और गर्म तार फेज की वो इस तरफ। उसके बाद हमने अपनी आउटपुट लेनी है। ये आउटपुट मैंने पहले बताया, ऊपर वाली साइड पे भी लगा सकते हैं, नीचे वाली साइड पे भी लगा सकते हैं, क्योंकि ये जंपर लगा हुआ है।
اوپر لگا دیں گے تب بھی وہ کام کرے گی، نیچے لگائیں گے تب بھی وہ کام کرے گی۔ دوستوں یہ اوپر نیچے پوائنٹ دینے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے آؤٹ پٹ میں زیادہ تاریں ہیں تو آپ کچھ تاریں یہاں پہ ایڈ کر دیں، کچھ تاریں یہاں پہ ایڈ کر دیں، آپ کا سرکٹ مکمل ہو جائے۔ تو دوستوں اب میں یہ جمپر والے پوائنٹ میں آؤٹ پٹ کی تار لگا رہا ہوں۔ دوستوں تار لگاتے وقت آپ نے یہ بھی احتیاط کرنی ہے کہ آپ کی تار لوز نہ رہے، لوز تار ہوگی چینج اوور کے پوائنٹ جو ہیں وہ جل جائیں گے، اسپارک ہو جائیں گے، تو نقصان ہوگا۔ یہ دیکھیں لوزنگ ہو رہی ہے، اس لوزنگ کو آپ نے ختم کرنا ہے، لوزنگ نہیں ہونی چاہیے۔ جی دوستوں یہ اچھے طریقے سے تار ٹائٹ ہو گئی۔ دوستوں سمجھ آ گئی آپ کو اس بات کی؟ یہ اوپر والا پوائنٹ 1 میٹر کا، نیچے والا پوائنٹ 2 میٹر کا، آگے جو پوائنٹ ہے جمپر والے وہ ہمارے آؤٹ پٹ سپلائی کے۔ جیسے آپ نے یہاں پہ نیوٹرل لگائی ہے، ادھر فیز لگایا ہے، اسی طرح آؤٹ پٹ میں بھی اس کے ساتھ ہم نیوٹرل، اس کے ساتھ فیز کی آؤٹ پٹ آپ نے لینی۔ اگر آپ یہاں سے چینج کر دیں گے، جب آپ اس کو کنورٹ کریں گے وابڈا پہ سپلائی پہ آؤٹ پٹ کریں گے تو آپ کی نیوٹرل والی سائڈ پہ فیز چلا جائے گا، جو فیز ہے وہ پھر ڈائریکٹ ہو جائے گا۔ نیوٹرل ڈائریکٹ ہونی چاہیے گھر میں، فیز ڈائریکٹ نہیں ہونا چاہیے۔ دوستوں یہ میری تار ابھی بھی لوز تھی، میں اس کو نا دوبارہ سے لگاؤں گا۔ دوستوں لوزنگ پہ کمپرومائز نہیں کرنا آپ نے۔ یہ میرے 2 3 بار تار لوز ہوئی ہے لیکن میں نے اس کے باوجود بھی اس کو ٹائٹ کیا دوبارہ سے، لوزنگ نہیں ہونی چاہیے، ٹھیک ہے جی دوستوں یہ ہماری تار لگ گئی۔ میں بات کر رہا تھا کہ جو آپ نے ادھر نیوٹرل لگانی ہے اسی آؤٹ پٹ پہ نیوٹرل ہی گھر کی سپلائی ہونی چاہیے، کیونکہ اگر ہم اس کی نیوٹرل کو اس طرف کر دیں گے، فیز کو اس طرف کر دیں گے آؤٹ پٹ میں، تو ہماری سپلائی جو ہے ڈائریکٹ ہو جائے گی، جو نیوٹرل ہے وہ ڈائریکٹ ہو جائے گی، نیوٹرل ڈائریکٹ جو ہے سوری فیز ڈائریکٹ ہو جائے گا نیوٹرل ڈائریکٹ کرنے، نیوٹرل ڈائریکٹ سے چیز جو ہے اس کی لائف بھی برقرار رہتی ہے، فیز ڈائریکٹ ہوگا تو اس میں نقصان ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ جی دوستوں اب میں اس کو سپلائی دے رہا ہوں۔ جی دوستوں اس پر میری سپلائی اس میں ان ہو چکی ہے، یہ ٹیسٹر کے تھرو آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ اس میں کرنٹ آ رہا ہے، یہ یہاں پہ میرا فیز الٹ ہے، اس کو میں چینج کروں گا، چینج کر کے اس کا فیز سیدھا کروں گا۔ جی دوستوں یہ دیکھیں اس طرف فیز، اس کے سامنے فیز، ادھر نیوٹرل، ادھر بھی نیوٹرل۔ جی دوستوں اب یہ آؤٹ پٹ سپلائی پہ میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے بلب لگایا تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے کہ یہ ہماری آؤٹ پٹ سپلائی۔ اب میں اس کو چینج کروں گا، درمیان میں یہ آف ہے، اوپر بھی آن ہوگا، درمیان میں آف ہو کے پھر نیچے آن ہوگا۔ یہ دیکھیں دوستوں یہ ہمارا 1 میٹر آن ہو گیا، سپلائی آن ہو گئی گھر کی، مطلب آن ہو گیا، لائٹ پنکھے سپوز جو چیز بھی آپ کی وہ آن ہو جائے۔ اب ہم اس کو 2 میٹر پہ کنورٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کو اٹھایا، زیرو پہ آیا، پھر نیچے سیکنڈ پوائنٹ پہ، یہ ہماری دوسری سائڈ کی سپلائی آن ہے۔ دوستوں ایک چیز کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے کہ چینج کرتے وقت جلدی نہیں کرنی، یہ چیز نہیں کرنی، اس کو آن کیا، بعد میں آف کرنے کے لیے یہاں پہ کچھ دیر رکے 1 2 سیکنڈ کے لیے، پھر آپ نے اس کو آرام سے لگانا ہے،
لگانے کے بعد یہ اس میں تھوڑی پلے ہوتی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ پلے ہے، آپ نے اس کو آن کر کے پریس کرنا ہے، جیسے یہ دیکھیں یہاں پہ چھوڑ دیا، ایسے نہیں، یہ کرنے کے بعد یہ پریس کریں گے، یہ پورا بیٹھ جائے گا اندر، تو آپ کی سپلائی جو ہے آن ہو جائے گی۔ اس کو پورا پریس کرنے سے اس میں لوزنگ نہیں رہے گی، آپ کا چینج اوور جو ہے وہ زیادہ دیر چلے گا۔ جی دوستو، امید ہے آپ کو یہاں تک ساری سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آئی، کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں ہمارے اس چینل پہ، ہمارے کمنٹ کریں، آپ کمنٹ نہیں کرنا چاہتے، واٹس ایپ نمبر اسکرین پہ چل رہا ہوگا، اس پہ آپ ہمیں واٹس ایپ پہ کنیکٹ کر کے اس کے بارے میں انفارمیشن دے سکتے ہیں۔ جی دوستو، آخر پہ آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بیل آئیکن جو ہے اس کو لازمی دبایا کرے، تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔